اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے پڑھنا لکھنا نہیں سکھایا، اللہ چاہتا تو سکھا سکتا تھا، چونکہ مکہ کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب موجود تھے ایسے لوگ موجود تھے جن کی تعداد 10 سے لے کر 50 ساڑھے 70 کے بیچ میں کہی جاتی ہے، جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے، جیسا عمر ابن خطاب، ان کے والد خط و کتابت کرتے تھے، اسی لیے ان کا لقب تھا خطاب، یا ان کو کہا گیا خطاب لکھنے والا، تو ایسے لوگ تھے، حضرت عمر خود لکھے پڑھے انسان تھے، لکھنا بھی جانتے تھے، پڑھنا بھی جانتے تھے، بلکہ تورات اور انجیل بھی آپ پڑھ چکے تھے، مطلب عبرانی زبان اور سوریانی زبان کا بھی علم رکھتے تھے، لیکن عموماً عرب پسند نہیں کرتے تھے لکھنے پڑھنے کو، خصوصاً لکھتے پڑھتے تھے، چونکہ عموماً یاد رکھ لیتے تھے، لیکن کچھ لوگ پڑھتے اور لکھتے بھی تھے،